अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, वफाकी हुकूमत की जानिब से एक तो अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया, जेल साजी से हुकूमत बनाई गई और हुकूमत बनाने के बाद अब अवाम पर एहसान किए जा रहे हैं। इससे पहले आपको याद होगा कुछ रोज़ पहले पंजाब की चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज़ की जानिब से जो 10 किलो का आटा था उसके ऊपर अपने वालिद नवाज शरीफ की तस्वीर जो है वो उसके ऊपर प्रिंट करवाई गई और फिर वो 10 किलो का आटा, 2 किलो चीनी, 2 किलो घी और इस तरह एक दो और अशिया थी जो एक थैले के अंदर डालकर गरीब गुरबा के घरों पर जब उनको देने के लिए जाते थे तो फिर साथ उनकी तस्वीरें बनवाई जाती और साथ मरियम नवाज की जो है वो कसीदा गोई करवाई जाती। अवाम को मजबूर किया जाता कि आप वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा करें और कहें कि उन्होंने आपकी बड़ी माली मदद की है। और इस तरह जो सफ़ेद पोश लोग थे उनकी तज़हीक की गई, उनकी तज़लील की गई, मीडिया के सामने उन लोगों को उन लोगों के चेहरे दिखाए गए, अवाम के सामने उनको जो है उनकी इज़्ज़त नीलाम की गई। लेकिन एक तरफ तो मरियम नवाज़ का ये जो टिकटॉक वज़ारत आला है, उसका सिलसिला जारी है जिसकी वजह से पंजाब के अंदर भी अब अभी से यानी उनकी वज़ारत आला बने शायद 1 हफ़्ता हुआ होगा, 10 दिन हुए होंगे और अभी से उनके खिलाफ पंजाब के अंदर जो जज़्बात हैं वो पैदा होना शुरू हो चुके हैं। और हम देखेंगे कि मुस्तक़बिल करीब में ये चीज़ मज़ीद बढ़ेगी और मरियम नवाज़ साहिबा को शायद अंदाज़ा नहीं है कि पॉलिटिकल मॉडलिंग करना, मुख्तलिफ एंगल से अपनी तस्वीरें बनाकर शाया करना और फिर ये कहना कि देखें जी वज़ीर आला पहली खातून वज़ीर आला ने बहुत ज़्यादा मेहनत से काम किए हैं। तो फिर ये चीज़ें अब सोशल मीडिया के ऊपर कोई ख़रीदने को तैयार नहीं है क्योंकि ये इंफॉर्मेशन का ज़माना है और सोशल मीडिया एक ऐसा आईना है जो चंद मिनट्स के अंदर-अंदर आपका असल चेहरा जो है वो लोग ऐसे आपके सामने लाकर रख देते हैं। तो इस वक़्त मरियम नवाज़ साहिबा के साथ भी यही हो रहा है। लेकिन अब उनकी जो ये वो रमज़ान पैकेज के नाम पर जो एक उनकी टिकटॉक वज़ारत आला चल रही है, उससे हट के अब वफ़ाकी हुकूमत की जानिब से भी ऐसी सखावत का ऐलान किया गया है कि शायद हातम ताई साहब भी कब्र में करवट बदल रहे होंगे कि इन्होंने तो सखावत में मुझे भी पीछे छोड़ दिया है। और शहबाज शरीफ साहब की मिक्स अचार हुकूमत की जानिब से जो ऐलान किया गया है, मेरे ख्याल में वो ऊँट के मुँह में जो ज़ीरे वाली एक कहावत है, वो भी शायद अब वो बहुत ज़्यादा पीछे रह गई है क्योंकि ये उससे भी गई गुज़री हालत में है। आपको याद होगा कि गुज़श्ता साल जो मरियम औरंगज़ेब साहिबा हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बड़े हाथ लहरा कर ऐसे 2-2 हज़ार रुपए हुकूमत अपनी तरफ से जो है वो दे रही है गरीब अवाम को, गरीब औरतों को। हालाँकि उससे पहले पीटीआई दौर में आपको याद होगा कि 12,000 रुपए मिला करते थे और वो लोगों को एटीएम कार्ड की सूरत में मिलते थे और लोग जाकर वो वसूल कर लेते थे और फिर वो रकम भी बाद में बढ़ाकर ग़ालिबन 25,000 रुपए कर दी गई थी। और मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं वो टीवी पर आकर 2-2 हज़ार रुपए ऐसे हाथ लहरा-लहरा कर उन्होंने अवाम पर एहसान जताने की कोशिश की थी। और मतलब कि ऐसी बेशर्मी और ढिठाई है कि हर पाकिस्तानी शहरी जो भी चीज़ खरीदता है, उस पर वो टैक्स देता है। आप बिजली के बिलों में देखें, बिजली के बिल हों, गैस के बिल हों, उसमें अब हज़ारों रुपए जो है वो टैक्स लग के आ रहे हैं और इतनी भारी तादाद में आम शहरी टैक्स अदा कर रहा है, तो कम अज़ कम आप अगर रिलीफ़ भी देना चाहें, तो उनके माहाना टैक्स के बराबर तो रिलीफ़ दें, ताकि उनको किसी किस्म की कोई सहूलत हो। मैं एक आम पाकिस्तानी शहरी हूँ और मैं जो अपनी तनख्वाह से जो चीज़ें खरीदता हूँ, मैं भी उस पर टैक्स देता हूँ और मेरे ख्याल में मैं ज़्यादा ना भी हो तो कम अज़ कम कोई 5 से 10 हज़ार के करीब तो माहाना मेरा भी टैक्स बनता होगा, जो मैं अदा करता हूँ। लेकिन जो ये मिक्स अचार हुकूमत है, इन्होंने ऐसी सखावत का जो है वो मुज़ाहरा किया है कि पूरे पूरे 48 रुपए ये वफाकी हुकूमत आम जो ये माह रमज़ान का पैकेज है उसमें हर शहरी को देगी। यानी 12 अरब रुपए का रमज़ान पैकेज रखा गया है। पाकिस्तान के तकरीबन हम कहते हैं जी कि 25 करोड़ शहरी हैं और 25 करोड़ शहरियों पर अगर आप 12 अरब रुपए तक़सीम करें, तो हर शहरी को 48 रुपए आते हैं।
یعنی میں یا مجھ سمیت ہر وہ پاکستانی شہری وہ ماہ رمضان کا مہینہ جس میں مہنگائی عمومی طور پر عام دنوں سے کئی گنا زیادہ بڑھ جاتی ہے، اس ماہ رمضان میں وفاقی حکومت ہمیں 48 روپے کا پیکج دے رہی ہے کہ آپ 48 روپے آپ کو ملیں گے، اس سے آپ دل کھول کے جو ہے وہ رمضان پیکج میں خریداری کر سکتے ہیں، اور یہ خریداری بھی صرف آپ کو یوٹیلیٹی سٹورز پر دستیاب ہوگی۔ یوٹیلیٹی سٹورز کے علاوہ آپ کو یہ 48 روپے بھی نصیب نہیں ہوں گے۔ تو یہ اس حکومت کی سخاوت ہے، اور ہر پاکستانی کو 48 روپے دیے جا رہے ہیں، اور ایسی سخاوت شاید حاتم طائی بھی اپنے دور میں انہوں نے بھی نہیں کی ہوگی جو اس وفاقی حکومت کی جانب سے اس قوم کے ساتھ جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اور بھانوتی کا کنبہ آپ ان کو دیکھیں، لگژری گاڑیاں منگوانا، کھابے کھانا، بھاری مراعات لینا، اور آپ دیکھیں کہ گزشتہ جب پی ڈی ایم حکومت تھی گزشتہ سال، تو جو موٹر وے پر ٹول ٹیکس ہوتا ہے 1000 1200 روپے کا ہر گاڑی کا تقریباً، اس سے بھی ان کو استثنا دلوایا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، تو جو موٹر وے کے اوپر سفر کرتے ہوئے جو ٹول دینا پڑتا ہے وہ ختم کیا جائے اراکین پارلیمنٹ کا، اور پھر وہ بھی ختم کر دیا گیا۔ تو آپ یہاں پہ دیکھیں کہ ان کی بھوک ختم ہی نہیں ہوتی، اور اللہ نے شاید ان کو اتنے بڑے پیٹ دیے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے اللہ کا ایک امتحان ہو، ایک مشکل ہو کہ ان لوگوں کے پیٹ نہیں بھرتے، یہ لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں کی لوٹ مار کرتے ہیں، یہ کمیشن کھاتے ہیں، یہ معاہدوں سے لوٹ مار کرتے ہیں، یہ آئی پی پیز کے ذریعے لوٹ مار کرتے ہیں، کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں اربوں خربوں کھا جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کی بھوک ختم نہیں ہوتی، اور جب جہاں عوام کو ریلیف دینے کی بات آئے، عوام کو کوئی سہولت دینے کی بات آئے، تو وہاں پر پھر عوام کو 48 روپے فی پاکستانی شہری ریلیف پیکج دیا جاتا ہے۔ دوسری جو اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ جو مکس اچار حکومت ہے وہ بند تو گئی، عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کے لولی لنگڑی یہ بنا دی گئی، بلکہ مسلط کر دی گئی، اور اب حالات یہ ہیں کہ وزارتیں موجود ہیں لیکن لینے والے نہیں ہیں۔ فارم 45 کا جو صورتحال اب پچھلے دنوں الیکشن کمیشن کی جانب سے سامنے آئی، اس کے بعد تو اب لوگ میڈیا یا عوام کا سامنا کرنے سے بھی گھبرا رہے ہیں، کیونکہ جہاں جاتے ہیں فارم 45 کا سوال ہوتا ہے اور کوئی جواب ہوتا نہیں، اور پھر ادھر ادھر نیچے دیکھتے ہوئے وہاں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اب آپ دیکھیں کہ چلے ہوئے کارتوسوں کو ایک ایک وزارت پر تین تین لوگ بٹھائے جا رہے ہیں، اور دو دو تین تین لوگ ہیں، اور دوسری جانب جو منتخب اراکین قومی اسمبلی جو جیلی مینڈیٹ کے ذریعے آئے ہیں ان کو وزارتیں وہ لینے کو روادار نہیں ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ وزارتیں لیں گے تو پھر آپ کو میڈیا کا سامنا کرنا پڑے گا، پھر آپ کو عوام کے سامنے آنا پڑے گا، پھر آپ کو سوالات کا جواب دینا پڑے گا، تو جہاں پر سوال ہوں فارم 45 کے، پھر وہاں پر جواب کیسے بنیں گے؟ تو یہی وہ ڈر خوف ہے جس کی وجہ سے پی ڈی ایم حکومت کو اب وزیر ہی نہیں مل رہے، اور جو ہے وہ دھاندلی کر کے جیل سازی کر کے عوامی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کے آئے ہیں، وہ عوام کا اور میڈیا کا سامنا کرنے کو تیار نہیں ہے، اسی لیے اسحاق ڈار کو وزیر خارجہ بنایا، جلیل عباس جیلانی جو نگران وزیر خارجہ تھا اس کو اب مشیر خارجہ بنا دیا، اور طارق فاطمی جو نان الیکٹڈ ہے جلیل عباس جیلانی کی طرح اس کو معاون خصوصی برائے خارجہ بنا دیا گیا، یعنی ایک وزارت پر تین تین لوگ ہیں، اور اسحاق ڈار صاحب سینیٹر ہیں، وہ بھی منتخب جو ہے وہ ممبر قومی اسمبلی نہیں ہے، اور جو دیگر دونوں ہیں وہ ان کا تو انہوں نے تو کبھی الیکشن ہی نہیں لڑا، تو یہیں سے آپ اندازہ لگائیں کہ کیسے لوگ اس ملک پر مسلط ہیں، اور جن کو جتوا تو دیا گیا لیکن وہ وزارتوں لینے کے قابل نہیں، وزارتیں چلانے کے قابل نہیں ہیں، اور جنہوں نے الیکشن نہیں لڑا ان کو ایک ایک وزارت پر تین تین لوگ بٹھائے جا رہے ہیں، وزارت خزانہ پر بھی دو لوگ ہوں گے، سابق گورنر جو شمشاد اختر ہیں وہ بھی مشیر خزانہ معاون خصوصی برائے خزانہ ہوگی، اور جو اورنگزیب خان ہیں جو ایچ بی ایل بینک کے صدر ہیں وہ مشیر خزانہ ہوں گے، تو ایک ایک عہدے پر دو دو تین تین لوگ ہیں، لیکن جو جیلی مینڈیٹ سے آئے ہیں ان کو شاید یہ وزارتیں نہیں مل رہی یا وہ لے نہیں رہے، کیونکہ ان کو عوامی رد عمل کا شدید خطرہ ہے، اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری سمیت متعدد لوگ اس طرح کے رد عمل کا سامنا کر چکے ہیں، میڈیا کے سوالات کا
سامنا کر چکے ہیں، اور جب کچھ نہیں بچتا تو پھر دھونس دھمکی دینے پہ آ جاتے ہیں، پھر وہ سر نیچے کر کے ادھر ادھر سے کسیانی بلی کی طرح نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن یہ بات تو طے ہے کہ اگر آپ کو 9 فروری 8 اور 9 فروری کی درمیانی رات صبح 4 بجے فون کر کے اٹھایا گیا کہ اٹھ جائیں، آپ کو جتوا دیا گیا ہے، تو پھر آپ کو اب عوام کے غیظ و غضب کا بھی سامنا کرنا ہوگا۔ پھر آپ اگر عوام کے مینڈیٹ کی توہین کریں گے، عوامی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالیں گے، تو پھر عوامی رد عمل کے لیے بھی آپ کو تیار رہنا ہوگا۔ یہ کچھ خبریں تھیں، کچھ باتیں تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی اس ویڈیو کے بارے میں۔ آپ کی جو بھی آراء ہوں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دے، اللہ حافظ۔